يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والعلم والحكم وآل وارث حاله ومظهر كماله سيدي مرشدي وسيلة نهي الدين الغوث الأعظم واسع اللطف وبحر الإمام مبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه الأكرمين أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأقلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محمد کی محبت صلی اللہ علیہ وسلم دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر قامی تو سب کچھ نامکمل ہے اور نہیں ہے دوسرا تم سا کوئی محبوب سبحانی نہیں ہے دوسرا تم سا کوئی محبوب سبحانی محمد کا علی کا فاطمہ کا راحت جانی محمد کا علی کا فاطمہ کا راحت جانی اور تو ہے حسنین کا بے شبہ شبہ نور نورانی تو ہے حسنین کا بے شبہ شبہ نور نورانی اور تیری میراث ہے مشکل کشائی یا حسن ثانی تیری میراث ہے مشکل کشائی یا حسن ثانی بتو پھیلے پنجتن کر دے میری مشکل کی آسانی الہی خیر گردانی بھاگے شاہ جیلانی اور واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا سبحان واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا اور سر بھلا جانے کوئی کیا ہے کہ کیسا تیرا سر بھلا جانے کوئی کیا ہے کہ کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا سبحان اللہ اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا اور تجھ سے در در سے سگ سگ سے ہے مجھ کو نسبت تجھ سے در در سے ہے سگ سگ سے ہے مجھ کو نسبت میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا اور کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا شیر کو قطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا شیر کو قطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا اور خدا غریب کیا ہم کو ایک تمہارے لیے ہمارے واسطے تم کو کیا غریب نواز شہ نشین تشریف فرما معزز مکرم بزرگان ملت اسلامیہ برادران ملت اسلامیہ برادران وطن میرے دوستو اللہ رب تبارک و تعالی جل مجدہ کا بڑا فضل اور بڑا احسان اسٹیج پر سب آرام سے بیٹھ جائیں کسی قسم کی کوئی بے چینی نہیں ہوگی بیٹھ جاؤ بیٹھو بڑا احسان اور آپ لوگ ایک دس پندرہ منٹ چلنا پھرنا چھوڑ دیں زیادہ دیر نہیں لوں گا پتہ ہے آپ اس علاقے میں کھانا جلدی کھاتے ہیں
تو زیادہ وقت آپ لوگوں کا نہیں لوں گا, اس وقت تک ہی سناؤں گا جب تک آپ سننا چاہیں گے انشاءاللہ. یہ اللہ رب تبارک و تعالیٰ کا بڑا فضل اور بڑا احسان ہے کہ اس نے آج ہم کو آپ کو اس کے محبوب محبوب سبحانی قطب ربانی صاحب الاشارات والمعانی شیخ الانس والجنہ میرا محی الدین سیدنا شیخ عبد القادر گیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی مقدس گیارہویں شریف میں شرکت کا موقع عنایت فرمایا ہے. دوستو, یہ اللہ کا ہم پر بڑا احسان ہے کہ ہم آقا و مولا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام ہیں. اللہ رب تبارک و تعالی نے ہمیں نبی دیا تو ایسی شان والا نبی عطا فرمایا کہ 124,000 پروفٹس اور پیغمبر اور میسنجرز آئے, لیکن اللہ نے سب سے بڑی شان ہمارے اور آپ کے نبی کو عطا فرمائی. اور ہم چونکہ مسلمان ہیں, یہ ہم پر بڑا اللہ کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے اور آپ کے نبی کے بارے میں اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے. ابھی 12ویں شریف کا موسم گیا اور 11ویں شریف کا مہینہ شروع ہوا. آپ نے گزشتہ مہینے 12ویں کا بھی اہتمام کیا اور اس مہینے میں بڑے احترام سے 11ویں شریف کا بھی اہتمام کر رہے ہیں. تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان دونوں پروگرامز کے انعقاد پر, چاہے میلاد النبی میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کی خوشی منائے یا پھر ان کے جانشین ان کے وارث پیرانے پیر غوث اعظم دستگیر کی 11ویں منائے, تو آپ کو اللہ رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کیا اجر کیا انعام مل رہا ہے. اسی لیے کہ انسان جو ہے تھوڑا گریڈی ہوتا ہے. انسان کی ایک طبع ہے خصوصی جو اللہ نے بنائی ہے کہ کوئی بھی کام انسان بلا مطلب کے نہیں کرتا. اللہ نے ہم کو آپ کو پیدا کیا, دنیا میں بھیجا تو یہ کھانے پینے کے لیے نہیں, کام کاج کاروبار کرنے کے لیے نہیں, صرف زندگی اپنے خوشی کے اعتبار سے, اپنے ارادے کے اعتبار سے, اپنی خواہش کے اعتبار سے گزارنے کے لیے نہیں. ہم نے پوچھا کہ اللہ تو نے انسان کو کیوں پیدا کیا, مسلمان کو نہیں. توجہ ہے آپ کی, یہاں حفاظ بیٹھے ہیں, حافظ قرآن بن رہے ہیں, یہاں جید علماء بیٹھے ہیں, حفاظ قرآن بیٹھے ہیں. تو انسان نے جب اللہ سے پوچھا کہ مولا تو نے انسان کو پیدا کیوں کیا, اتنا خوبصورت انسان بنایا, اسے اشرف المخلوقات بنایا, تمام کائنات میں جتنے جانداروں کو پیدا کیا ان سب میں سب سے افضل اعلیٰ حضرت انسان کا رتبہ دیا ہے کہ نہیں. پھر انسان کو ایک اور ایک ٹائٹل دیا, صرف مسلمان کو نہیں, یاد رکھیں انسان کس کو, انی جائل فی الارض خلیفہ. قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا, میں نے انسان کو میرا نائب بنایا ہے, صرف مسلمان کو نہیں بنایا. یہ توجہ رکھے کیونکہ ہم غوث اعظم کے غلام, ہم غریب نواز کے غلام, ہم امن شانتی محبت کا پرچار کرنے والے ہیں, ہم صوفیاء کرام کی نالین اٹھا کر پھرنے والے ہیں کہ نہیں. یہی پیغام غریب نواز کا ہے اور یہی پیغام سرکار بغداد شہنشاہ بغداد غوث اعظم دستگیر کا ہے. اب انسانیت کے حوالے سے چند باتیں سنیں تاکہ آپ کو زندگی گزارنے میں بڑی آسانی فراہم ہو سکے. اللہ سے جب حضرت انسان نے سوال کیا کہ اللہ تو نے ہم کو کیوں پیدا کیا, تو اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ بیوی بچے کے لیے پیدا کیا, ماں باپ کے لیے پیدا کیا, شادی کر کے آل اولاد کو پیدا کرنے کے لیے پیدا کیا, کاروبار کے لیے, تجارت کے لیے, کھیتی باڑی کے لیے, پولیٹکس کے لیے, نہیں. اللہ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ میں نے جنوں کو جتنے جن ہیں ان سب کو اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت کریں. کیا کریں؟ وہ یہ عبادت کریں. اللہ نے ہم کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا, اور جو بندہ اللہ کا عبادت گزار ہوتا ہے وہ نفرت کسی سے نہیں کر سکتا. یاد رکھیں, عبادت میں, جس کی آستھا میں, کسی کی پوجا میں, کسی کی ورشپ میں جب کمی آ جاتی ہے تو وہ انسانوں سے نفرت کرنے لگتا ہے. جتنا آدمی انسان سے, انسان اللہ سے قریب ہوگا, خدا وحدہ لا شریک سے قریب ہوگا, وہ اتنا ہی انسانیت سے, بولیے,
محبت کرنے والا ہوگا اسی لیے کہ ہم اس نبی خاتم النبیین سید الاولین والآخرین کے غلام اور امتی ہیں کہ اللہ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے کس کی انسان کی ہدایت کے لیے گائیڈ لائنز کے لیے ان کو گائیڈینس دینے کے لیے 124,000 کم و بیش انبیاء بھیجے کتنے ہاؤ مینی پروفیٹس ور سینٹ اپروکسیمیٹلی 1,24,000 پلس پروفیٹس اینڈ میسنجرز ور سینٹ آن دس ارتھ فار دا گائیڈنس آف مین کائنڈ کس کے لیے انسان کی رشد اور ہدایت کے لیے ہر نبی آئے داؤد علیہ السلام جن کو جیوس مانتے ہیں کس خطے میں آئے اسرائیل میں آئے کہ نہیں بولیے اسرائیل میں آئے تو وہ آ کر تبلیغ مکے میں نہیں کیے کیا انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام آئے وادی مقدس میں حضرت یوسف گئے مصر کے احرام میں تو اللہ نے ایک ایک نبی کو ایک ایک خاص علاقے کے لیے نبی بنا کر بھیجا سنیں توجہ سے سنیں ایک ایک نبی کو ایک ایک خاص علاقے کے لیے نبی بنا کر بھیجا کسی خاص قوم کے لیے نبی بنا کر بھیجا تو وہ نبی اپنی ہی خطے میں کام کرتے تھے اپنے ایریے کے باہر بولیے نہیں جاتے اپنی قوم کے علاوہ دوسری قوم کے پاس جا کر وہ تبلیغ نہیں کرتے قربان جاؤ جس کے ہم غلام ہیں جس نبی کے ہم امتی ہیں اس نبی آخر الزمان نے ارشاد فرمایا حدیث شریف ہے سیاستدار کی حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے ہر نبی کو ایک علاقے کے لیے نبی بنا کر بھیجا ایک خاص قوم کے لیے نبی بنا کر بھیجا ایک خاص ریس کے لیے نبی بنا کر بھیجا لیکن مجھے اللہ نے ساری کائنات اور ساری انسانیت کے لیے نبی بنا کر بھیجا سبحان اللہ ارشاد فرمایا وما ارسلناك الا رحمتا للعالمين کیا فرمایا رحمتا للمسلمین نہیں فرمایا یاد رکھو میرے نبی جتنے مسلمانوں کے لیے رحمت ہے اتنے ہی میرے ہندو بھائیوں کے لیے رحمت ہے انسانیت ہی نہیں بلکہ کائنات میں ایک رینگنے والی چونٹی بھی اگر ہو یا مائکرو آرگینزم بھی ہو اس کے لیے بھی میرے اور آپ کے نبی کو اللہ نے کیا بنا کر بھیجا رحمت مرسی اپون مین ٹائم قرآن کہتا ہے وی ہیو ناٹ سینٹ یو بٹ ایز اے مرسی اپون دا انٹائر یونیورس کیا کہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم نے آپ کو میرے محبوب تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے تو میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جشن ولادت منانے والے میلاد منانے والے یہ بڑے خوش نصیب ہیں اسی لیے کہ جو بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد مناتا ہے بلا تفریق مذہب و ملت کسی بھی قوم کا ہو کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو اللہ اس کے اس عمل سے خوش ہوتا ہے اور اسے دنیا میں اگر غیر مسلم ہو اجر دیتا ہے مسلمان ہو تو دنیا اور آخرت دونوں میں اسے اجر و ثواب عطا فرماتا ہے یہ آپ کی بڑی خوش نصیبی ہے کہ آج آپ جشن میلاد النبی اور جلسہ فیضان حضور سیدنا غوث العظم دستگیر کے عنوان سے یہاں پر جمع ہوئے ہیں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کیونکہ ہم خانقاہی لوگ ہیں ہم درگاہی لوگ ہیں کہ نہیں اور ہم جھنڈا چلانے والے ہیں ہے کہ نہیں جھنڈا وہ چلاتا ہے اور اس کا چلایا جاتا ہے جس کی حکومت ہوتی ہے اس ملک کا جھنڈا ترنگا کون سا جھنڈا ہے ترنگا اس کا احترام اس کی ریسپیکٹ اس کا آنر اس کی ڈگنیٹی آپ پر لازم ہے کہ نہیں یہ آپ کا کانسٹیٹیوشن سمویدھان دستور آپ کو تعلیم دیتا ہے کہ آپ ترنگے کا احترام کریں اور احترام سے اسے لگائیں تو پتہ یہ چلا کہ جس کی حکومت ہوتی ہے اس کا جھنڈا ہوتا ہے بات سمجھ میں آ رہی ہے حکومت ہے تو جھنڈا ہے ہر ملک کی ایک پہچان کا ایک جھنڈا ہوتا ہے اس کے علاوہ ہٹ کر دیکھیں تو ہر پولیٹیکل پارٹی کا بھی ایک جھنڈا ہوتا ہے ہوتا ہے کہ نہیں حکومت رہے یا نہ رہے وہ جھنڈا ہو ضرور ہوتا ہے ٹھیک اسی طرح اللہ نے ہم کو اس پیر لاسانی کا غلام بنایا اس محبوب سبحانی کا غلام بنایا ہے جن کی حکومت صرف اس دنیا میں نہیں بلکہ اللہ کے بنائے ہوئے 18,000 عالموں میں ان کی حکومت چلتی ہے سبحان اور سباب
خصیب غوثیہ میں ارشاد فرماتے ہیں بلاد اللہ ملکی تحت حکمی وعالمی علی راس الجبالی کہ اللہ کے تمام ملکوں پر عبد القادر جیلانی کی حکومت ہے. کس کی حکومت ہے؟ حضور بلال پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ کی حکومت ہے. اور جس کی حکومت ہوتی ہے اس کا اختیار بھی ہوتا ہے. ہوتا ہے کہ نہیں؟ جس کی حکومت ہوتی ہے اس کا اختیار بھی ہوتا ہے. آئیں کچھ باتیں سرکار پیران پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے سن لیں تاکہ آپ کا ایمان تازہ ہو، آپ کی محبت میں اضافہ ہو. اور یاد رکھیں کہ جس کو جس قدر لگاؤ غوث پاک پیرانی پیر کی ذات سے ہوتا ہے، اللہ اس پر اتنی عنایتیں فرماتا ہے، اس قدر اس کی حاجتوں اور ضرورتوں کو پوری کرتا ہے. یہ دنیائے ولایت ہندوستان کے چپے چپے پر آپ کو اولیاء اللہ ملیں گے. ملیں گے کہ یہاں سے نکلیں حیدرآباد میں ایک سے ایک بڑے بڑے اللہ والوں کے آستانے نظر آئیں گے. گلبرگہ چلے جائیں تو سرکار بندہ نواز آرام فرما ہوں گے. اس کے آگے نکل جائیں تو ممبئی میں آپ کو آستانے ملیں گے، بنگلور میں آپ کو اللہ والوں کے آستانے ملیں گے، راجستھان میں خواجہ ہند سلطان الہند سرکار غریب نواز کا آستانہ ملے گا، دلی جو دارالحکومت ہے وہاں نظام الدین محبوب الہی جلوہ گر ہیں، حضرت خواجہ قطب وہاں پر جلوہ گر ہیں، کلیئر چلے جائیں تو حضرت صابر کلیئر ملیں گے، پنجاب چلے جائیں تو وہاں اولیاء اللہ انبیاء کرام کے آپ کو آستانے ملیں گے. ہندوستان کا کوئی ایسا خطہ، کوئی ایسا شہر، کوئی ایسا گاؤں آپ کو نہیں ملے گا جہاں پر اللہ والے آرام نہیں فرما رہے. یہ اولیاء اللہ کا جو جال ہے یہ کس کے لیے؟ یہ آپ سمجھتے ہیں کہ صرف ہمارے لیے؟ نہیں دوستو، دنیا کا ایک اصول ہے کہ اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے جب اتنی بڑی کائنات بنائی تو دنیا دو قسم سے بنی ہے، یاد رکھیں. ایک ہے عالم امر. کیا ہے؟ ایک امر. اللہ کہتا ہے کن فیکون، فاذا اراد شيئا ان يقول له کن فیکون، کہتا ہے ہو جاتی ہے. ایک عالم مثال ہے، اور مثال میں اللہ فرماتا ہے دنیا کے بننے کے لیے چھ دن لگے. کتنے؟ فی ستتی ایام، قرآن مجید میں آیا ہے. اب اس کی طرف آپ نہیں جائیں، بہت زیادہ ہیوی ٹاپک ہو جائے گی آپ کے لیے. بالکل آسان کر کے بتا دوں کہ اللہ اس دنیا کے نظام کے چلانے کے لیے اللہ کی ایک فوج ہے. کیا ہے؟ ایک مشینری ہے، ایک اللہ رب تبارک و تعالیٰ کا ایک سسٹم ہے، ایک نظام ہے. جیسے قرآن کون لے کر آئے؟ بولو بیٹا، جبرائیل لے کر آئے. کس کے پاس لے کر آئے؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پاس لے کر آئے. یہ کائنات کا جو رزق ہے اللہ نے یہ کس کے ذمے کیا ہے؟ حضرت میکائیل کے ذمے. دنیا ختم ہوگی، سور پھونکیں گے، ایک فرشتہ آسمانوں میں بیٹھا ہے، ان کا نام کیا ہے؟ اسرافیل ہے. اور ہر مذہب میں موت کے فرشتے کا تصور ضرور ہے، جیسا ہندو سماج میں یمدوت کہتے ہیں، ہمارے یہاں حضرت بولو اسرائیل. تو اللہ نے ہر کام کے لیے لوگوں کو، فرشتوں کو مقرر کر کے رکھا ہے. دو فرشتے یہاں بیٹھا ہے کرامن کاتب نہیں کریں. آپ جو بھی عمل کرتے ہیں، اچھا کرتے ہیں تو یہ لکھ دیتے ہیں، برا کر دیتے ہیں تو بولو انہوں لکھ دیتے ہیں. تو بات بالکل مختصر کر کے بتاؤں، شارٹ کر کر، تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو. اللہ نے دنیا کے جو امور ہیں، جو کام ہیں، یہ الگ الگ فرشتوں کے حوالے بولیے کر دیا. ٹھیک اسی طرح اللہ نے اپنے محبوبوں کو وہ شان عطا فرمائی ہے کہ اللہ جب کسی بندے کے عمل سے ناراض ہو جاتا ہے، فار انسٹنس، فار ایگزامپل، اگر اس محلے، کیا کہتے ہیں، میاں پور اینڈ سراؤنڈنگس کے علاقے سے، یہاں کے لوگوں کے اعمال سے اگر اللہ رب تبارک و تعالیٰ ناراض ہو جاتا ہے تو پتہ کیا کرتا ہے؟ اللہ جب ناراض ہو تو رزق میں تنگی ہو جاتی ہے، اللہ جب ناراض ہو تو برکتیں اڑ جاتی ہیں، اللہ جب ناراض ہو تو بیماریاں آتی ہیں، اللہ جب ناراض ہو تو پانی نہیں برستا ہے، اللہ جب ناراض ہو تو برسات نہیں ہوتی ہے، اللہ جب ناراض ہو تو زمین پہ سے اناج نہیں اگتا ہے، خدا جب ناراض ہو جاتا ہے اپنے بندوں سے تو اسے بیماریوں میں، آفتوں میں، پریشانیوں میں مبتلا کر دیتا ہے کہ نہیں؟ اور اللہ ناراض کیوں ہوتا ہے؟
خدا اس وقت ناراض ہوتا ہے جب بندہ غلطی کرتا ہے، خطا کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، ڈسوبیڈینس کرتا ہے، نافرمانی کرتا ہے، تو اللہ رب تبارک و تعالیٰ اس سے ناراض ہو جاتا ہے. اللہ ہمارے عمل کی وجہ سے تو ناراض ہو جاتا ہے کہ نہیں؟ ہم کتنے گناہ کرتے ہیں، دن رات جھوٹ بولتے ہیں، پڑوسی کو ستاتے ہیں، ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہیں، نمازوں میں چوری کرتے ہیں، کسی غریب کا حق مارتے ہیں، پڑوسی کا حق مارتے ہیں، یتیم کو ستاتے ہیں. ہمارے اعمال تو ایسے کہ اللہ ناراض ہو جائے، بیماریاں بھی بھیجے اللہ ناراض ہو جائے، بارش بھی روک دے اللہ ناراض ہو جائے، آپ کو گرفتار بلا بھی کر دے، حادثات سے دو چار بھی کر دے اللہ ناراض ہو جائے، زمین سے رزق کو اٹھا لے، خیر و برکت کو اٹھا لے، لیکن اتنے بد اعمالیوں کے بعد بھی اللہ ناراض کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ اللہ ناراض ہو رہا ہے، اللہ ہم سے آپ سے ضرور ناراض ہو رہا ہے، لیکن اللہ نے ساری دنیا میں چپے چپے پہ اپنے ولیوں کو بھیج کر رکھا ہے. جب کبھی اللہ ہم سے ناراض ہو جاتا ہے تو کبھی بندہ نماز اللہ کو منا لیتے ہیں. کبھی سرکار غریب نواز اللہ کو منا لیتے ہیں، کبھی سرکار موسیٰ قادری اللہ کو منا لیتے ہیں، کبھی محبوب پاک اللہ کو منا لیتے ہیں، کبھی صابر کلیر اللہ کو منا لیتے ہیں، کبھی غوث اعظم دستگیر اللہ کو منا کر تم پر خیر و برکتوں کا نزول فرماتے ہیں. تو یہ بالکل ایک موٹی موٹی بات ہے، یہ علماء کے لیے تقریر نہیں ہے، یہ اسکالرز اینڈ پروفیسرز کے لیے نہیں ہے، بالکل دو اور دو چار کی بات کر رہا ہوں. حدیث شریف میں آیا ہے کہ دنیا میں ہر وقت 70 ابدال رہتے ہیں. کتنے؟ یہ ولایت کا ایک اسٹیشن ہے. اور میں جن کی اولاد ہوں، یہ اللہ کا مجھ پر بڑا فضل اور بڑا کرم ہے، میرے جد کریم سرکار سیدنا عبد اللطیف لاوبالی سید الابدال، کیا ہے؟ تمام ابدالوں کے سردار، غوث اعظم کی 15ویں پشت میں وہ شہزادے ہیں. اور ابدال کیا کرتے ہیں پتا ہے آپ کو؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، سیاست کی حدیث مبارک ہے، کہ ہر وقت دنیا میں 70 ابدال ایسے ولی ہوتے ہیں جو ہمیشہ اللہ کی مخلوق کے لیے دعا کرتے رہے ہیں. اللہ ان کی وجہ سے، ان نیک بندوں کی وجہ سے تمام انسانیت کو رزق عطا فرماتا ہے. اور ہم جس کی 11ویں کر رہے ہیں وہ غوث اعظم محبوب سبحانی، غوث پاک پیران پیر عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ مقام ہے کہ وہ اپنے نانا جان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس میں فنا ہیں. علماء کے لیے، ان کی علمی تشنگی کو دور کرنے کے لیے کہوں، ایک نقطہ، ایک ایسی منزل آئی کہ سرکار غوث اعظم نے، پیران پیر نے ارشاد فرمایا، باللہ حاضر وجود جدی لا وجود عبد القادر. غوث پاک ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کی عزت کی قسم، یہ عبد القادر جیلانی کا وجود نہیں، جناب محمد رسول اللہ کا جناب محمد رسول اللہ کا وجود ہے. غوث اعظم کا یہ جو مقام ہے، یہ جو مرتبہ ہے، یہ رتبہ ہے، اللہ رب تبارک و تعالی نے نبیوں کا سلطان ہمارے نبی کو بنایا تو ولیوں کا سلطان عبد القادر جیلانی کو. نبیوں میں کوئی میرے نبی کے جیسا نہیں، تو ولیوں میں جناب پیر غوث اعظم دستگیر کی شان والا کوئی نہیں. اللہ نے وہی تصرفات حضور پیران پیر، آج مولانا آئے ہیں، مولانا کی جگہ فراہم کریے، نوجوان بچے بٹھائیں، حافظ صاحب کو بٹھائیں، ان کے لیے جیتے ہو بیٹھا، یہ ہمارے پاس خطا تازہ ہے کہ علماء کی تعظیم کی جائے. اللہ آپ کو بہت نوازے گا، بہت بڑا مقام عطا فرمائے گا انشاءاللہ. غوث اعظم پیران پیر بغداد کی سرزمین پر چلوا کر ہے. کہاں پر؟ بغداد کی سرزمین پر، لیکن ان کی توجہ ساری کائنات پر ہے. حضور غوث اعظم دستگیر ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے دل سے مجھے اپنا پیر مان لیا، حالانکہ یہ طریقہ مکروہ ہے، غوث پاک فرماتے ہیں میں اس کا پیر ہوں. پیر ہوں یعنی اس کا مددگار. توجہ سے سنیں، آپ کو ایک ایسا واقعہ سناؤں گا جو آپ سن کر چونک جائیں گے کہ غوث پاک اپنے ہر چاہنے والے کی مدد کا انہوں نے وعدہ فرمایا ہے پیرانے پیر نے. ایک واقعہ، چونکہ میری بہن بھی بیٹھے ہیں، ہندو ریلیجن سے تعلق رکھتے ہیں اور وہ 11ویں بھی مناتے ہیں، ان کے لیے بھی بتا دوں کہ غوث اعظم کی 11ویں، ہندو مذہب میں بھی بہت ہمارے ایسے بھائی رہے ہیں جو 11ویں شریف کا اہتمام کرتے ہیں.
آندھرا پردیش، تلنگانہ، کرناٹک، گوا، میں خود کئی گیارہویں میں ایسی گیا ہوں جہاں پر غیر مسلم بھائیوں بہنوں نے گیارہویں کا اہتمام کیا ہے. یہ مستند ترین ایک کتاب میں لکھا ہے. یہ واقعہ آپ کو میں بتاؤں کہ حضور پیرانی پیر غوث اعظم دستگیر کی گیارہویں ایک ہندو عورت کیا کرتی تھی اور وہ بچپن ہی سے غوث اعظم کی گیارہویں کرتی، لوگوں کو بلاتی اور کھانا کھلاتی. یہ سلسلہ بہت دنوں تک چلتا رہا. اس کے خاندان والوں نے کہا، بھید بھاؤ کیا، کہا کہ نہیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے. تو اس نے کہا میں نے میری مرنے والی ماں سے یہ وعدہ لیا تھا کہ چاہے کچھ ہو جاؤ میں بڑے دستگیر، کیا کہتے ہیں گاؤں میں، بڑے دستگیر کی نیاز ضرور کروں گی، اس نیاز کو نہیں چھوڑوں گی. وہ اپنے شوہر کے ساتھ ایک سفر پر نکلی. کہاں گئی؟ ایک سفر پر. یہ مستند کتابوں کے حوالے میں آپ کو من گھڑت قصہ نہیں سنا رہا ہوں. ایک سفر کے لیے وہ روانہ ہوئی اور سفر کے لیے اپنے شوہر کے ساتھ جب گئی تو راستے میں چند ڈاکو اس پر حملہ آور اور ڈاکوؤں نے ان کا راستہ روکا. اور وہ چونکہ مائگریشن کر رہے تھے ایک شہر سے دوسرے شہر کی طرف تجارت کے لیے، جب اتنی اس زمانے میں سہولتیں نہیں ہوتی تھیں، تو راستے میں اس کے شوہر نے جب مزاحمت کی ڈاکوؤں سے، کہایا کہ یہ جب گیارہویں کرتی تھی تو ایک پیر صاحب اس کے گھر آئے اور انہوں نے کہا تھا کہ دیکھ بیٹا، دیکھ بٹیا، جب کوئی مصیبت ہو تو گیارہویں کرتی ہے، غوث پاک کو اس گیارہویں کا وسیلہ دے کر کہنا کہ اے غوث میں تیری گیارہویں کرتی تھی تو میری مدد کو آ، تو میں تیری گیارہویں کرتی تھی تو میری مدد کو آ. ایسے ہی ہوا. وہ روتے بیٹھی تھی اور روتے چلاتے ہو اس نے کہا کہ اے عبد القادر، اے غوث پاک، میں تمہاری گیارہویں کرتی تھی اور تم نے تو میری مدد کا وعدہ کیا تھا. یہ دیکھو لوگوں نے میرے ساتھ کیا کیا، میرے پتی کا گلا کاٹ دیا، سر تن سے جدا کر دیا اور مجھے اس حال میں چھوڑ دیا. یہ روتی رہی، چلاتی رہی، آہ و بکا کرتی رہی، فریاد کرتی رہی. اتنی دیر میں، تھوڑی دیر میں دیکھتی ہے کہ جنگل میں گرد و غبار اڑ رہا ہے. گھوڑے پر ایک نقاب پوش شخص، ایک شخص کا کٹا ہوا سر لے کر آ رہے ہیں اور ہاتھوں میں ایک تھیلی ہے. وہ لے کر آئے، اس عورت کے پاس بیٹھے اور بیٹھ کر کہا کہ بٹیا کیوں روتی ہے؟ دیکھ تجھے جس نے لوٹا تھا میں نے اس کا سر جدا کر دیا، سر اس کا تن سے جدا کر دیا. یہ رہے تیری دولت بھی کھوئی ہوئی گئی. تو اس نے کہا کہ مجھے اب دولت نہیں چاہیے، مجھے میرا مرا ہوا شوہر چاہیے. کیا کہا؟ مجھے میرا مرا ہوا شوہر چاہیے. تو اس شخص نے جو نقاب پہنے ہوئے تھے پوچھا کہ بٹیا بتا تیرا مرا ہوا شوہر کہاں ہے، اس کی لاش کہاں ہے؟ تو اس نے اس نشان، اس جگہ کا اشارہ کیا. اس طرف وہ سوار جو گھوڑے پر سوار آیا تھا وہ اس طرف جاتا ہے اور جا کر اس کے سر کو اٹھاتا ہے، اس کے جسم سے ایسے مس کرتا ہے اور کر کر کہتا ہے قم باذنی، میرے حکم سے زندہ ہو جا. سبحان اللہ، میرے حکم سے زندہ ہو جا. وہ شخص زندہ ہو کر ٹہرتا ہے اور اسے ہاتھ پکڑ کر وہ نقاب پوش لا کر اس عورت کے حوالے کرتا ہے. رو کر کہتی ہے کہ مجھ پر اتنا بڑا کرم کرنے والے تم ہو کون؟ اپنا نام تو بتا دو. تو نقاب پوش اپنے چہرے سے نقاب نکال کر ارشاد فرماتے ہیں کہ بٹیا جس کی زندگی بھر گیارہویں کرتی رہی اس شیخ عبد القادر سے نہیں پہچانا. اس غوث اعظم کو نہیں پہچانا. یہ حضور پیرانے پیر غوث اعظم دستگیر کا خاص وصف ہے. دنیائے ولایت میں یاد رکھو کہ اللہ نے مردوں کو زندہ کرنے کا پاور سوائے پیرانے پیر غوث اعظم دستگیر جو کسی کو نہیں دیا. اب یہاں پہ لوگ تعجب کرتے ہیں کہ ہاؤ از دس پاسبل، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تو دیکھو قرآن پڑھنے والوں کے لیے یہ اچنبھے کی بات نہیں ہے. عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، پیغمبر ہیں. صرف اتنا کہتے تھے قم باذن اللہ. کیا کہتے تھے؟ قرآن کے الفاظ ہے قم باذن اللہ، تو مردہ قبر سے اٹھ کھڑا ہوتا، زندہ ہو جاتا. مادرزاد کوڑیوں کو شفا عطا فرماتے، مادرزاد اندھوں کو بینائی عطا فرماتے. تو ٹھیک اسی طرح دنیائے ولایت میں اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے حضور پیرانے پیر محبوب سبحانی غوث اعظم دستگیر کو یہ اختیار عطا فرمایا ہے کہ وہ مردوں کو زندگی عطا فرماتے ہیں. یاد، اور ہم مانتے ہیں کہ اللہ نے غوث اعظم پیرانے پیر عبدالقادر جیلانی کو یہ اختیار عطا فرمایا ہے. اور یاد رکھو گیارہویں کرنے والوں،
مجھے بڑی خوشی ہوئی میں آیا ماشاءاللہ ہمارے پیر بھائی محمد اکبر قادری صاحب ان کے والد بزرگوار اللہ رب تبارک و تعالیٰ ان کی عمر دراز فرمائے، صحت عطا فرمائے، عافیت عطا فرمائے، عمر دراز عطا فرمائے. انہوں نے گیارہویں کا اہتمام کیا. ایک عجیب بات ہے کہ ہم جب گیارہویں کرتے ہیں تو ربیع الثانی کا مہینہ گیارہ تاریخ ہو تو ہم اسے گیارہویں کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ گیارہویں. بولیے، اگر ہم بارہ کو کریں تب بھی گیارہویں. آج چاند کی کیا تاریخ ہے؟ سولہ. سولہ ربیع الثانی آپ کو کیا بول کر بلایا گیا؟ گیارہویں. اور آپ آ گئے، آپ نے یہ بھی نہیں کہا کہ اخبار میں دیکھ کر بھائی آج تو سولہ ہے چاند کی، آپ گیارہویں کیوں کہہ رہے ہیں؟ کسی مولانا نے بھی نہیں روکا، حافظ صاحب نے بھی نہیں روکا، مفتی صاحب نے بھی نہیں روکا، سب نے یہ کہا ٹھیک ہے گیارہویں، گیارہویں کے مہینے میں کرو تب بھی گیارہویں، گیارہویں کے مہینے کے علاوہ کرو تب بھی گیارہویں. تو اس گیارہویں کے پیچھے راز کیا ہے؟ بس ایک بات بول کر اپنی بات کے اختتام پہ لے کے آؤں. دیکھیں، غوث اعظم پیرانے پیے محبوب سبحانی ہمارے اور آپ کے آقا و مولا سرکار بغداد رضی اللہ عنہ، ایسا زمانہ ان پر کئی مرتبہ گزرا کہ چالیس چالیس دن، ایک ایک مہینہ، دو دو مہینے، تین تین مہینے، چار چار مہینے اللہ کی یاد میں بیٹھ جاتے ہیں. اور ایسے بیٹھ جاتے ہیں، انعامات کے ساتھ غصبات فرماتے ہیں. بیجت الاسرار کی روایت ہے کہ مجھ پر ایک ایسا زمانہ گزرا کہ میں نے ایک سال کھانا چھوڑ دیا. کیا کیا؟ کھانا کچھ نہیں کھایا. پھر دوسرا سال مجھ پر ایسا آیا میں نے پانی چھوڑ دیا. تیسرا سال مجھ پر ایسا آیا کہ میں نے کھانا بھی نہیں کھایا، پانی بھی نہیں پیا، صرف ہوا پر رہا. تو میرے رب نے مجھ سے کہا کہ اے عبدالقادر کچھ کھا لے، اے عبدالقادر کچھ کھا لے. جب نہیں کھایا تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلی علیہ رحمت و رضوان اسی واقعے کی منظر کشی کرتے کہتے ہیں کہ قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے، قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. دیکھو، جب اولاد کو، بچوں کو ماں باپ سے کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے اور ماں باپ اسے وہ چیز نہیں دیتے تو بچے کیا کرتے ہیں؟ مون رکھ، کھانا نہیں کھانا ہے کہ نہیں. تو ماں کہتی ہے بیٹا ناشتہ کر لے. نہیں، نہیں کھاتا. ویسے ہی نکل کے چلے گا. تو دو پہر کے وقت منڈلا کر ادھر سے ادھر سے آیا. پھر ماں نے کہا بیٹا کھانا کھا لے. نہیں کھاتا. اس دن حالانکہ باہر کھا کے آتا، یہ الگ بات ہے، لیکن ماں کے سامنے تو یہی بولتا نہیں کھاتا. دو پہر ہو جاتی، شام ہو جاتی، پھر ڈنر کا ٹائم آتا تو ابا بھی واپس آتے، فادر، دا گریٹ فادر. تو بچہ پھر آتا پلٹ کے اور آ کے ماں بولتی بیٹا کھانا کھا لے. نہیں کھاتا. جب تک بھائی کی نہیں دلائے اپن کچھ کھانے والے نہیں ہیں. ایک دن گزرتا، ماں بے چین ہو جاتی، بے قرار ہو جاتی، رات میں آتی چھپا کے روٹی لاتی. دیکھو بیٹا، یہ تھوڑا سا کھا لو، یہ تھوڑا سا کھا لے، میں تیرے باپ کو منا لوں. تو بیٹا بولتا نہیں. ماں بولتی بیٹا، ماں کا وعدہ، تھوڑا سا کھا لے. چونکہ ابھی بابا کو معلوم بچہ نہیں کھایا، لیکن ماں کی ممتا تڑپ جاتی، کچھ کھلا کے چلے جاتی. تو ٹھیک اسی طریقے سے پھر اس وقت تک یہ سلسلہ چلتے رہتا جب تک بابا نام نہیں جاتے، بیزار ہو جاتے. اما جا کے وہ تو دیکھو منا دو دن سے کھانا نہیں کھایا، پانی نے پیرا، شورا نے، غصے میں، کیا چاہتا ہے آ کر؟ تو ماں کہتی ایک بائک کا سوال ہے دلا دے. تو بابا بتا ٹھیک ہے، بولو اس کو دلا دیتا ہوں، اس کو بولو میں دلا دیتا ہوں. جب ماں جا کر بیٹے سے کہتی ہے کہ بیٹے تیرے بابا راضی ہو گئے، اب تو میرے لال کچھ کھا لے، دو تین دن میں بائک آ جائے گی، تب جا کر بیٹا کہتا ہے اوکے اٹس آل رائٹ، وعدہ ہو گیا، اب کھا لیں گے. تو حضور پیران پیر محبوب سبحانی کو کیا ضرورت پڑی کہ ایک سال نہیں کھائے؟ کیا ضرورت پڑی کہ ایک سال تک کچھ نہیں پیے؟ بات اتنی سی ہے کہ جب جب اپنے مریدوں کی حاجتوں کو منوانے کی ضرورت ہوتی، ویسے اعظم یہ چاہتے کہ میرا مرید جو مانگے میں اسے دینے کا اختیار رکھوں، تو ویسے اعظم یہ اپنے رب سے ناز کرتے اور کہتے مولا ایک سال تک عبد القادر کچھ نہیں کھائے گا، ایک سال تک عبد القادر کچھ نہیں پیے گا. اللہ کہتا کہ اے میرے محبوب، عبد القادر بول تو صحیح کیا چاہتا ہے، جو اس سے مان تو صحیح کیا چاہتا. ایک ایسا ہی وقت آیا، حضور غوث اعظم سے اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے راز و نیاز میں پوچھا کہ اے عبد القادر مرید کیوں نہیں کرتے؟ کیا کہا؟ مرید کیوں نہیں کرتے؟ تو غوث پاک نے کہا نہیں کرتا.
پھر کہا کہ اے ابو خاجہ تو مرید کیوں نہیں کرتے؟ تو غیر بات نے کہا نہیں کرتا. پھر اللہ نے ارشاد فرمایا عبد القادر میں تجھے حکم دیتا ہوں مرید کا. توجہ ہے آپ کی, آپ سب غیث پاک کے مرید ہیں, غلام ہیں آج اتنے بیٹے قادری. تو غیث پاک نے اپنے رب سے کہا کہ اے اللہ مجھ سے وعدہ کر. کیا وعدہ کر؟ مجھ سے وعدہ کر کہ میرا مرید مرے گا تو توبہ کر کر مرے گا. سبحان اللہ, میرا مرید مرے گا بولو تو توبہ کر کر مرے گا. وعدہ کس سے لیا جا رہا ہے؟ اللہ سے. کون لے رہا ہے؟ غوث اعظم محبوب سبحانی. اللہ نے کہا وعدہ. یہ بیجت الاسرار تفریح القادر فی مناقب عبد القادر کی روایت آپ سے عرض کر رہا ہوں. اللہ نے کہا عبد القادر میرے محبوب تجھ سے وعدہ, جا تیرا مرید دنیا میں چاہے کچھ کرے مرے گا تو توبہ کر کر مرے گا. اور جو توبہ کر کر مرے گا وہ سیدھا کہاں جائے گا بولو؟ جنت میں جائے گا. یہ کس کا وعدہ ہے؟ یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وعدہ ہے. من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس کے آخری لفظ لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں بولو چلا جائے گا. جنت میں جانا اتنا آسان ہے نہیں ہے, یہ تو شیطان ہے. ہر مذہب میں شیطان کا راکشس کا تصور ہے کہ نہیں؟ انگریزی میں اسے ڈیول کہتے ہیں, عربی زبان میں اسے شیطان کہتے ہیں, اور ہندی زبان میں تیلگو زبان میں اسے راکشس کہتے ہیں. ہر زبان میں اس کے الگ الگ الفاظ ہیں, لیکن ہر مذہب میں شیطان کا, راکشس کا, ڈیول فورسز کا, ایول فورسز کا تصور ہے. اور یہ جو راکشس ہے, یہ جو ڈیول ہے, یہ شیطان ہے, یہ آپ کا دوست ہے کہ دشمن؟ بولو. قرآن کیا کہتا ہے؟ ان الشیطان للانسان عدو مبینہ. شیطان انسان کا کھلا ہوا کیا ہے؟ دوست ہے دشمن ہے؟ بولو. اور یہ میں نے آیت پڑھی الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, اس کا ترجمہ کیا ہے؟ کسی کو آتا ہے آپ بچوں میں سے آزاد ترجمہ؟ بے شک یہ جو اللہ کے ولی ہیں یعنی اللہ کے جو دوست, ان کو نہ کسی قسم کا ڈر ہے نہ کسی قسم کا خوف ہے. کس کو ہے ڈر اور خوف؟ کس کو نہیں ہے؟ اللہ کے ولیوں کو. اور ولی کا ترجمہ کیا ہے؟ مددگار. اور ایک ترجمہ کیا ہے؟ دوست. تو ایک ہوا دوست اور ایک ہوا بولیے. بھوک لگ رہی ہے آپ لوگوں؟ تقریر تو میں کر رہا ہوں, بھوک تو بھیج لگنا چاہیے زیادہ. بس پانچ دس منٹ میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں. بہت امپورٹنٹ بات آج کی سماعتوں کے حوالے کروں تاکہ بات سمجھنے میں آسانی ہو. اور گیارہویں شریف کا جو مقصد ہے, گیارہویں شریف کا جو مقصد ہے یہ بھی آپ کو سمجھ میں آئے. دنیا میں دو قسم کے فورسز ہیں, کتنے؟ ایک اچھی طاقتیں ہیں جو رحمانی طاقتیں ہیں, اور ایک ہے طاغوت کی قوتیں جسے قرآن نے اولیاء طاغوت کہا ہے, یعنی شیطان کا دوہ. شیطان کا کیا ہے؟ روح شیطان. دو قسم کے فورسز ہیں, ایک اللہ کے چاہنے والوں کی فورس ہے اور ایک اللہ کے دشمن اس کی بولو شیطان کی. اب اس کا پاور کیا ہے؟ یہ جماعت والے آگے بولتے ہیں آپ کے دل کے اندر کیا ہو رہا, کیا سوچ رہے ہیں, بولتا نہیں. بولو کوئی گناہ کر کے آگے کرے آپ دھر دیتے شیطان پہ, مولانا پکڑ کے بولے کیا کرے میں آئیے ایسا نہیں کرنا تھا. نہیں مول صاحب شیطان بھٹکا دیا. اب تمہارا دماغ ہوں شیطان بھٹکایا؟ تو بولے ہو بھٹکاتا شیطان. تو کہاں سے بھٹکایا بیٹا؟ باہر چورستے پہ ملا تھا. جا میں نے چورستے پہ نہیں, ہوٹل میں ملا تھا. نہیں ہوٹل میں بھی نہیں ملا تھا, دعوت میں ملا تھا. دعوت میں بھی نہیں ملا تھا, پھر کہاں ملا؟ نہیں اندر ہے. اوف او شیطان اندر لے کے پھر رہے ہے نہیں. قرآن کیا کہتا ہے آخری آیت میں؟ وَمِن شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ. اللہ نے جب انسان کو بنایا, انسان کو بڑا خوبصورت بنایا کہ نہیں؟ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي احسنی تقوی, ہم نے انسان کو خوبصورت سانچے میں ڈال کر بنایا. تو انہیں بھی ٹھہر کے دیکھا, آدم جب بنے بابا آدم تو دیکھ کے بولا اوف اتنے خوبصورت چیز بنا دیے. پھر اس کے اندر اپنی روح بھی ڈالی. کیا ڈالی؟ روح بھی ڈالی. اس کے اندر ایک چیز بنائی جس کا نام رکھا دل, قلب. کیا رکھا؟ یہ سب سے خوبصورت جو دل ہے نا, یہ دل سب سے خوبصورت ہے. تو اس کی نظر اسی دل پر پڑ گئی. اور اللہ بے نیاز ہے, اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے. اس نے دل کی طرف دیکھا کہا پورے انسان کے اسٹیچو میں سب سے خوبصورت دل ہے.
اور اللہ نے فرمایا کہ یہی سب سے خوبصورت شہر ہے. نبی نے فرمایا انسان کے, حضور فرماتے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام کہ انسان کے جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے, جو سدھر جائے تو سب سدھر جائے, جو بگڑ جائے تو سب بگڑ جائے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ کیا ہے, تو حضور نے فرمایا وہ تمہارا دل ہے. کیا ہے؟ دل. جب اتنا خوبصورت انسان بنا, اس کے اندر اتنا خوبصورت دل بنا, تو شیطان ٹھہر کے بولا تھوڑی جگہ میرے کو بھی ہوں. کیا ریکویسٹ کرا؟ کس سے کرا؟ اللہ رب تبارک و تعالیٰ سے. تو اللہ نے کہا ٹھیک ہے, تھوڑی جگہ تجھے الاٹ کر دی جاتی ہے. حدیث شریف کے الفاظ ہیں کہ جیسا مچھر ڈنک لے کر بیٹھتا ہے, ٹھیک اسی طرح یہ شیطان بھی ہمارے دل کے پیچھے کے حصے میں ایک ڈنک لے کر بیٹھا ہے. جب وہ دیکھتا ہے کہ اس دل میں گناہ بھر گئے ہیں, پاپ بھر گئے ہیں, حق تلفیاں بھر گئی ہیں, نافرمانیاں بھر گئی, گندگیاں بھر گئی ہیں, تو یہ اپنا ڈنک چھوڑتا ہے, جس کی وجہ سے حضرت انسان گناہ کی طرف وہ یہ مائل ہوتا ہے, وسوسے پیدا ہوتے ہیں. تو یہ شیطان کی قوت ہے. کیا ہے؟ آپ کے دل کے اندر کیا ہو رہا؟ کون بول رہا؟ شیطان کو معلوم ہے. بابا بازو بیٹھے ہوئے, مولوی صاحب ساتھ میں بیٹھے ہوئے, نکلتے جانا ہے ڈسکو کو, کلب کو, پب کو, جوئے خانے کو. استاد بیٹھ کے کلام پڑھا رہے, قرآن پڑھا رہے, حدیث پڑھا رہے. استاد کو بولو نہیں معلوم, ماں کو نہیں معلوم, باپ کو نہیں معلوم, لیکن یہ جو شیطان ہے اس کو معلوم ہے کہ تمہارے دل میں کیا چل رہا ہے. یہ طاقت کس نے دی؟ بولو. ذرا سوچو, جب اللہ نے اپنے دشمن, کس کو؟ شیطان جو ہے اللہ کا دوست ہے, دشمن پروردگار نافرمان ہے. بولو, جب اللہ نے شیطان کو, راکشس کو, دیوی کو بھٹکانے کی طاقت عطا فرمائی ہے, اختیار عطا فرمایا ہے, تو کسی طرح غریب نواز اور غوث اعظم کو بچانے کی طاقت عطا فرمائی. سبحان اللہ. اسی لیے کہتے ہیں کہ شیطان کے وسوسوں سے بچنا ہو تو غوث اعظم پیرانے پیر کی گیارہویں کیا کرے. دیکھو گیارہویں, ہم کوئی بھی دن کرے گیارہویں کرتے. سرکار غوث پاک کئی کئی مہینے چلا کا شور دے. آخری بات کہہ رہا ہوں, ایک دن خانقاہ شریف کو تشریف لائے اور آئے تو ہر پیر کا ایک چہیتا مرید ہوتا ہے. جیسے حضرت محبوب الہی کے چہیتے مرید کون بولو؟ امیر خسرو. حضرت امیر خسرو. امیر خسرو. ٹھیک اسی طرح غوث اعظم پیرانی پیر کے مریدوں میں سب سے چہیتے مرید تھے, جن کا نام تھا حضرت سیدنا شیخ علی ہیتی. کیا نام تھا؟ شیخ علی. شیخ علی تھی. غوث پاک کے بڑے قریبی مرید, اتنے قریبی مرید کہ غوث اعظم پیرانی پیر دستگیر بغداد کی جامع مسجد کے ممبر پر جلوگر. کہاں پر؟ ممبر پر جلوگر ہے. اور اللہ نے فرمایا کہ اے عبد القادر یہ حکم کر. کیا حکم کر؟ یہ حکم کر کہ قدمی ہاتھی علی رقبتی کلی ولی اللہ, کہ یہ میرا قدم تمام اولیاء اللہ کی گردنوں پر. سبحان اللہ. یہ میرا قدم تمام اولیاء اللہ کی گردنوں پر ہے. تو حضرت شیخ علی ہی کی جو غوث اعظم کے سب سے چہیتے مرید ہیں وہ یہی بیٹھے تھے, قدموں میں ممبر کے پاس بیٹھے تھے. آگے بڑے دونوں قدموں کو لیا سر پر رکھ دیا. میں نے سب سے پہلے کس نے آرڈر مانا غوث پاک کا؟ بولو شیخ علی. بولیے حضرت شیخ علی کی. غوث پاک مسکرائے اور مسکرا کر ارشاد فرمایا کہ خراسان کی پہاڑیوں پر غیاث الدین کا بیٹا معین الدین. توجہ ہے. سبحان اللہ. خراسان کی پہاڑیوں پر غیاث الدین کا بیٹا معین الدین ہمارے حکم کی تعمیر میں ساری دنیا کے ولیوں پر سب تک لے کر چلا. یہ غوث اعظم پیرانی پیر کا ارشاد ہے اور اس پر بہت ساری بحثیں ہیں. علماء جانتے ہیں اس بارے میں, ان کو پتا ہے غوث اعظم پیرانی پیر کا یہ منصب, یہ مقام, یہ رتبہ. پیرانی پیر خانقاہ کی طرف تشریف آئے, شیخ علی ہی تھی وہاں بیٹھے تھے. کہا شیخ علی تو ہار گیا, معین الدین کی گیا. یہ غوث پاک کا ارشاد ہے. غوث پاک آئے, شیخ علی ہی کی ٹھہرے ہیں اور غوث اعظم سے کہا سرکار آپ چلے جاتے ہیں ایک ایک مہینہ, دو دو مہینے, تین تین مہینے اللہ کی یاد میں آپ تشریف فرما ہوتے ہیں, لوگ آپ کے پاس آتے ہیں, دور دراز سے آتے ہیں, بڑے دور دراز کے مقام سے آتے ہیں, کوئی عراق سے آتا ہے, کوئی ایران سے آتا ہے, کوئی عرب سے آتا ہے, کوئی عجم سے آتا ہے, کوئی دس دن ٹھہرتا ہے, کوئی بیس دن ٹھہرتا ہے, کوئی ایک مہینہ ٹھہرتا ہے, لیکن واپس چلا جاتا ہے. شہر آتا ہے واپس چلا جاتا ہے, اس کا افسوس نہیں, لیکن آپ کے دربار سے مایوس جاتا ہے اس کا مجھے افسوس ہے. توجہ ہے آپ کی. تو حوصلہ نے کیا فرمایا پتا ہے؟ اے شیخ علی ہیتی بتا کیا چاہتا ہے.
کیا کہا؟ اے شیخ علی ہیتی بتا تو کیا چاہتا ہے؟ تو غوث پاک سے حضرت شیخ علی ہیتی نے کہا کہ شیخ آپ چاہے کہیں بھی رہیں لیکن ایک دن مہینے میں اپنے مریدوں کے لیے دیں. تو غوث پاک نے پوچھا وہ کون سا دن؟ تو مجھے بتا جو میں مریدوں کے لیے وقت کروں. تو حضرت شیخ علی ہیتی نے کہا وہی دن جو آپ ہر مہینہ اپنے نانا جان جناب محمد رسول اللہ کی میلاد کا اہتمام کر دیں, یعنی گیارہویں کی رات ہو بارہویں کی شب ہو. اب توجہ سے سنیں, غوث پاک نے وعدہ فرمایا بہجت الاسرار اور تفریح القادر کی روایت ہے, غوث پاک نے عالم بشت میں ایک اعلان فرمایا اور اعلان فرما کر یہ ارشاد فرمایا اے شیخ علی ہیتی اعلان کر دے کہ عبد القادر جیلانی دنیا میں جہاں کہیں رہے میرا مرید تیار بھی کرے گا تو میں اس کو ضرور شرکت کروں گا. سبحان اللہ. مریدوں نے بٹھال لیا, غوث پاک آپ نے گیارہویں کا وعدہ کیا ہے, اب دن چاہے کچھ بھی ہو ہم گیارہویں کر کر آپ کی گیارہویں کا اہتمام کریں گے. وہی گیارہویں ہیں جو آج سرکار غوث اعظم کی رانی پیر دستگیر کی, جس کا اہتمام ہمارے اکبر قادری صاحب ان کے بھائیوں نے ان کے والد بزرگوار نے کیا ہے. یقیناً اس گیارہویں کے لنگر کے تانے تانے میں برکت ہے, یاد رکھیں. غوث پاک کا ارشاد مبارک سنا دو, پرانے پیر فرماتے کہ جس نے میرے لنگر میں سے ایک دانہ کھا لیا, جتنا ایک دانہ کھا لیا اس کی سات پشتیں سات جنریشن سات پیڑیوں میں کبھی کوئی دھوکا نہیں ملے. سبحان اللہ. غوث پاک کا وعدہ ہے تو میں ان کے لیے دعا دے ہوں جنہوں نے غوث اعظم پرانے پیر کی گیارہویں شریف کا اہتمام کیا ہے. اللہ رب تبارک و تعالیٰ حضرت کی عمر دراز فرمائے, انہیں صحت اور عافیت عطا فرمائے, توانائی عطا فرمائے, ان کی رزق میں, ان کی آل میں, ان کی اولاد میں, ان کے کاروبار میں, ان کے عمل میں خوب برکت عطا فرمائے, ان کی آل اولاد میں برکت عطا فرمائے. میں اللہ رب تبارک و تعالیٰ سے حضور پیرانے پیر محمود سبحانی سید شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے دعا کرتا ہوں کہ مولا یہاں جتنے حاضرین ہیں بلا تفریق مذہب و ملت ان سب کی حاضری کو تو غوث اعظم کی بارگاہ میں قبول فرما لے. مولا ہمارے رزق میں برکت عطا فرما, ہمارے عمل میں برکت عطا فرما, ہمارے علم میں برکت عطا فرما, ہماری تجارت میں برکت عطا فرما. اے باری تعالیٰ ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفا کامل عطا فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما, جن کے کاروبار ہیں ان کی تجارت میں برکت عطا فرما. یا اللہ ہم میں جو بے عمل ہیں انہیں عمل صالح متقبلہ کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین جو با عمل ہیں ان کے عمل میں اخلاص عطا فرما, للہیت عطا فرما, خلوص عطا فرما. اے اللہ تیرے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سب کے جسد کو اس دنیا سے کرونا وائرس کا خاتمہ فرما. مولا اس بلا میں اس وبا میں جو گرفتار ہیں اے اللہ اپنے فضل سے اپنے کرم سے انہیں شفا کامل عطا فرما. مولا ایسی توبہ عطا فرما جس کے بعد گناہ نہ ہو, اور ایسی صحت عطا فرما جس کے بعد کوئی بیماری نہ ہو. اے باری تعالیٰ ہماری تمام حاجتوں کو پوری فرما. مولا کریم ہماری دانستہ نادانستہ خطاؤں کو معاف فرما. اے اللہ ہمارے ظاہر پوشیدہ کبیرہ صغیرہ تمام گناہوں کی مغفرت فرما. اے اللہ غوث اعظم کا صدقہ عطا فرما, غوث پاک کے صدقے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. اے اللہ جن کے والدین زندہ ہوں, جن کے ماں باپ زندہ ہوں ان کی عمر دراز فرما, اور مولا جن کے والدین اس دنیا سے گزر گئے ان کی مغفرت فرما. مولا ہماری نوجوان نسل کو بے راہ روی سے بتا, پروردگار انہیں نیک و کار و متقی اور پرہیزگار بنا, تیرا تیرے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا اطاعت گزار بنا, مولا تیرے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں سے محبت کرنے والا بنا, تیرے نبی کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا, اور تیرے نبی کی سنتوں کو عام کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا یہاں پر جتنے حاضرین ہیں ان کے دلوں میں جو تمنائیں جو آرزوئیں جو مرادیں ہیں مولا اگر یہ کہہ نہیں سکتے اور میں تجھ سے مانگ نہیں سکتا, لیکن اے پروردگار تو علی بذات الصدور ہے, تو سب کے دلوں کے حالات سے باخبر ہے. مولا یہاں جتنے آئے ہیں ان سب کو نواز دے, غوث اعظم کے صدقے ان کی تمام حاجتوں کو پوری فرما. مولا کسی کو عبد القادر جیلانی کے صدقے خالی ہاتھ نہ لوٹا. مولا جو آئے ہیں مرادیں لے کر جائیں, اپنی تمنائیں لے کر جائیں, اور مولا ان سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما.
فرما مولا, جو بے روزگار ہے انہیں روزگار عطا فرما, جو ان کے کاروبار نہیں انہیں جو تجارت عطا فرما مولا, جو کاروبار سے لگے ہیں جو نوکریوں سے لگے ہیں ان کے رزق میں ان کی تجارت میں ان کے کاروبار میں خوب برکتیں عطا فرما. اے پروردگار اس ملک میں امن اور شانتی کو قائم رکھ. اے اللہ تیرے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے جانشین سرکار غریب نواز نے اس ملک کو پسند فرمایا ہے. مولا اس ملک میں امن و امان کی فضا کو برقرار رکھ. ہمیں انسانیت سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما, انسانیت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا جو صوفیہ کرام کا مشن جو طریقہ ہے, جو غریب نواز کی, جو سرکار بزار آواز کی اور تمام اولیاء اللہ کی تعلیمات ہے, اے اللہ ان تعلیمات پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم سب کو ایک بنا, ہم سب کو نیک بنا. وصلی اللہ تعالی علی خیر الخلق سیدنا نبینا شفیعنا حبیبنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین, وما علینا الا البلاغ المبین.